سرعام جنونی عاشق نے لڑکی کو جلا دیا سکندرآباد کے علاقے میں جنونی عاشق نے لڑکی پر پیٹرول چھنک کر آگ لگا دی جس کے نتیجے میں نوجوان لڑکی شدید طور پر جھلس گئی اسے علاج کے لیے گاندھی ہاسپٹل منتقل کیا گیا ذرائع کے مطابق یہ نوجوان لڑکی گریجویشن مکمل کرنے کے بعد ایک خانگی کمپنی میں ملازمت کیا کرتی تھی حسب معمول کام انجام دینے کے بعد واپس لوٹ رہی تھی کہ کارتک نامی نوجوان نے اسے راستے میں روک کر بات چیت کے بہانے پیٹرول چھنک کر آگ لگا دی لڑکی 80% جھلس چکی تھی اور اس کی حالت تشویش تھی کہ علاج کے دوران یہ لڑکی فوت ہو گئی پولیس نے اس درندے صفت نوجوان کارتک کو گرفتار کرتے ہوئے میڈیا کے روبرو پیش کیا اور اسے عدالتی تحویل میں دے دیا مزید اس کی مختلف زاویوں سے تحقیقات جاری ہے بیورو رپورٹ دا حیدرآباد ایکسپریس